अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने अपना दूसरा बजट पेश कर दिया है। साल 2020-2021 का ये बजट आजकल पाकिस्तान में सबसे हॉट टॉपिक बना हुआ है। क्या पाकिस्तान का इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, क्या प्रिंट मीडिया, इवन क्या सोशल मीडिया, आपको हर जगह के ऊपर ये बजट ही डिस्कस होता हुआ नजर आएगा। पाकिस्तान में इस वक्त इस बजट से मुतल्लिक जो आम राय है, जो पब्लिक ओपिनियन है, वो ये है कि ये अवाम दुश्मन बजट है। इमरान खान के ऊपर काफी ज्यादा तनकीद की जा रही है, उनकी गवर्नमेंट के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद की जा रही है इस बजट को बेस बनाकर। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर ये तासुराम कर दिया गया है कि इस बजट में अवाम और नास के लिए किसी भी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है। इसके अलावा इस बजट में जो सबसे ज्यादा चीज हाईलाइट की गई है वो है दिफाई बजट। बजट का वो हिस्सा जो कि पाकिस्तान की अफवाज के लिए मुख्तस किया गया है। इस चीज को बेस बनाकर पाकिस्तान की अफवाज को एक मर्तबा फिर टारगेट किया जा रहा है। पाकिस्तान की अफवाज भी इस वक्त हुकूमत और इमरान खान की तरह सख्त तनकीद का शिकार हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई ही इमरान खान की हुकूमत ने जो बजट पेश किया है उसमें अवाम और नास के लिए किसी भी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है? क्या वाकई ही में ये बात भी सही है कि बजट का एक बहुत बड़ा हिस्सा, तकरीबन सारे का सारा हिस्सा उठाकर पाकिस्तान की दिफाई अफवाज के हवाले कर दिया गया है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा कि ये बातें किस हद तक सच हैं या फिर किस हद तक झूठ। तहरीक इंसाफ के बजट में क्या अवाम और नास के लिए रिलीफ पैकेज मौजूद है या नहीं? अफवाज पाकिस्तान की तरफ जो बजट का हिस्सा मुख्तस किया गया है, हम उसकी भी सारी डिटेल्स आपको बताएंगे। ये एक इंतहाई अहम मौजू है, लिहाजा मैं आप लोगों के सामने ये अपील करूंगा कि आप लोग ये सारी वीडियो पूरी जरूर देखें। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों, बजट की बात करने से पहले सबसे अहम पॉइंट अपने जहनों में ये रख लें कि इस वक्त मौजूदा वबा ने पूरी दुनिया की मईशत का तहस नहस कर दिया है। न्यूयॉर्क का मेयर, दुनिया के अमीर तरीन शहरों में से एक शहर, मेट्रोपॉलिटन सिटी, अमेरिका की जान, वो न्यूयॉर्क शहर जहां पर न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है जो कि पूरी दुनिया की मंडी को मॉनिटर करती है, उस न्यूयॉर्क शहर का मेयर ये कहता है कि हम दिवालिया होने वाले हैं। वजह क्या है? मौजूदा वबा। पाकिस्तान में भी ये वबा मौजूद है और मौजूदा बजट इसी वबा के तनाजुर में बनाया गया है। ये बात अपने जहनों में रखिएगा। अब मैं आपको बताता हूँ वो रिलीफ पैकेज जो हुकूमत पाकिस्तान ने इस बजट में पाकिस्तान की अवाम नास को दिया है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आम आदमी को जो रिलीफ दिया है वो इस तरह है कि खुराक और तिब्बी साजो सामान की मद में 15 अरब रुपए की टैक्स की छूट दी गई है। इसके साथ 280 अरब रुपए किसानों को गंदम खरीदने की मद में अदा किए गए हैं। पेट्रोल की कीमत में 42 रुपए फी लीटर और डीजल की कीमतों में 47 रुपए फी लीटर कमी करके पाकिस्तानी अवाम को 70 अरब रुपए का रिलीफ दिया गया है। ये अलग बात है कि अवाम नास में ही बैठे हुए ताजरों ने इस पेट्रोल की शॉर्टेज की और इस पेट्रोल को महंगे दामों बेचा। अवाम नास को हुकूमत का गिरबान पकड़ने से पहले इन ताजरों का गिरबान पकड़ना चाहिए। इसी तरह के जखीरा अंदोजों की वजह से कौम शुएब को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सफाई हस्ती से मिटा दिया था। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो बजट पेश किया है उसके 3 और मुस्बत पहलू भी हैं। पहला तो ये है कि प्रॉपर्टी पर कैपिटल गेन टैक्स की मुद्दत 4 बरस तक बढ़ाने के साथ साथ इसकी शरह में कमी की गई है। ये बात जहन में रखिएगा कि रियल एस्टेट सेक्टर पूरे पाकिस्तान को चलाता है। रियल एस्टेट सेक्टर चलेगा तो इसके साथ मुल्क का 40 सनतें भी ऑटोमेटिकली चलेंगी। अब आप खुद अंदाजा लगा लें कि रियल एस्टेट सेक्टर तो चलेगा ही, लेकिन अगर इसके साथ 40 सनतें मजीद रन करती हैं तो इससे मौजूदा हालात में ये सेक्टर ही पाकिस्तान को बहरान से निकाल सकता है। यहाँ मेरी मुराद माली बहरान से है। दूसरा मुस्बत पहलू ये है कि ज़राअत के शोबे में तरक्याती मंसूबों के लिए 12 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। 18वीं तरमीम के बाद इस हवाले से काम बिल्कुल रुक गया था। इसकी वजह से ज़रई पैदावार भी काफी मुतासिर हुई थी। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जो ज़राअत के शोबे के तरक्याती मंसूबों में 12 अरब रुपए मुख्तस किए हैं, इससे इन मंसूबों में पैदावार बढ़ाने में काफी मदद मिलेगी। इसके अलावा आबी वसाइल के ऊपर 81 यानी कि 81 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। ये बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान में महमद डैम समेत दीगर बड़े आबी मंसूबों के ऊपर काम चल रहा है। पाकिस्तान में एक
طویل عرصے سے یہ کلچر بنا ہوا ہے کہ حکومتیں طویل مدت منصوبوں کے اوپر زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی. یہ حکومتیں فوری منافع چاہتی تھیں. پچھلی حکومتوں کی یہ گیم تھی کہ پل بنا دو، سڑک بنا دو، فلائی اوور بنا دو، کوئی بلڈنگ کھڑی کر دو، کوئی سکول بنا دو. یہ سارے شارٹ ٹرم پروجیکٹس ہیں، فوراً سے بن جاتے ہیں. اور پاکستانی عوام ان چیزوں کے اوپر ہمیشہ سے ان لوگوں کو ووٹ دیتی چلی آئی اور ان کی بیجا بیجا کرواتی رہی. ان حکومتوں نے فیوچر میں یا مستقبل میں آنے والے واٹر کرائسس کے بارے میں بالکل نہیں سوچا اور آج پاکستان میں حالت یہ ہے کہ ہم لوگ پانی کی قلت کا شکار ہو چکے ہیں. تحریک انصاف کی حکومت کا یہ ایک اچھا قدم ہے کہ ان بڑے آبی منصوبوں کے لیے رقم مختص کی گئی ہے. اس سے انشاءاللہ ہمیں آبی مسائل کے اوپر قابو پانے میں کافی ریلیف مل جائے گا. اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم بات وہ یہ ہے کہ خام مال کے اوپر کسٹم ڈیوٹی کو کم کر دیا گیا ہے، جو کہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے. ماضی میں ہمیں ایک عجیب صورتحال کا سامنا تھا کہ جن چیزوں پر کسٹم ڈیوٹی نہیں تھی ان پر اضافی کسٹم ڈیوٹی ادا کرنی پڑتی تھی، لیکن اب حکومت پاکستان نے اس اضافی کسٹم ڈیوٹی کو ختم کر دیا ہے، جس کے بعد یہ امید ہو چلی ہے کہ صنعتی شعبہ فروغ پائے گا. پاکستان میں کوئی بھی نیا بڑا ٹیکس پاکستان کی عوام کے اوپر لاگو نہیں کیا گیا، جو کہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے. یہ وہ پوائنٹ ہے جسے بہت زیادہ لوگ مس کر رہے ہیں کہ کوئی نیا بڑا ٹیکس نہیں لگایا گیا. ماضی میں حکومتیں کیا کرتی تھیں کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھا دیتی تھیں، تھوڑا بہت سا کوئی ریلیف کا پیکج دے دیتی تھیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ آگے پیچھے نئے ٹیکس انٹروڈیوس کروا دیتی تھی. پرانے جو ٹیکس لگے ہوئے تھے ان کی شرح کو بڑھا دیتی تھی. اس سے نقصان کیا ہوتا تھا کہ پاکستان کے عوام الناس کو ریلیف کے نام پر کچھ بھی نہیں ملتا تھا. سرکاری ملازمین کی جو تنخواہ بڑھتی تھی وہ تو ایک طرف، ان کی جیب میں سے پیسے نکل کر حکومت کی طرف چلے جاتے تھے. ظاہری سی بات ہے کہ جب نئے ٹیکس لاگو ہوں گے، پرانے ٹیکسز کی شرح بڑھے گی، چیزیں مہنگی ہوں گی، ان پر زیادہ پیسے خرچ ہوں گے عوام الناس کے، تو اگر آپ کسی کی سیلری ریز کر بھی دیں تو اس سے اس کو کوئی ریلیف نہیں ملنے والا. ریلیف اس صورت میں ملتا کہ سیلریز تو بڑھائی جاتی لیکن کوئی بھی نیا ٹیکس امپوز نہ کیا جاتا. اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر جو اس وقت سب سے زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا ہے وہ معاملہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے سرکاری ملازمین کی تنخواہیں نہیں بڑھائیں، پینشنز میں اضافہ نہیں کیا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ پوائنٹ ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی نیا ٹیکس بھی نہیں لگا. سو آپ کو اپنی اسی سیلری کے اندر اسی طرح کی چیزیں اویلیبل ہو جائیں گی جو آپ کو پہلے اویلیبل تھیں. ایسا نہیں ہونے والا کہ آپ کی جو ضرورت کی اشیاء ہیں ان کے اوپر ٹیکس لگا کے ان کو بہت زیادہ مہنگا کر دیا گیا ہے اور آپ کو سیلری میں ریز نہیں دیا گیا. اگر سیلری میں ریز نہیں دیا گیا تو چیزوں کی قیمتیں بھی نہیں بڑھائی گئیں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے جو بجٹ پیش کیا ہے وہ ٹوٹل 7.13 ٹریلین روپوں کا ہے. اس بجٹ میں سے 1400 ارب کا جو بجٹ کا حصہ ہے وہ گیا ہے افواج پاکستان کو، ان شارٹ پاکستان کے دفاع کے لیے. اب معاملہ یہ ہے کہ جو لوگ افواج پاکستان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ یہ لوگ بجٹ کا ایک بہت بڑا حصہ لے اڑے ہیں، وہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ پاکستان کے مشرقی بارڈر اور مغربی بارڈر کے اوپر اس وقت صورتحال کیا ہے. ان لا علم لوگوں کے لیے یہ عرض کر دوں کہ اس وقت ہم جنگ کے دہانے کے اوپر کھڑے ہیں. کسی بھی وقت انڈیا ہمارے اوپر اٹیک کر سکتا ہے، حملہ کر سکتا ہے، جنگ چھڑ سکتی ہے. مغربی بارڈر کی صورتحال دیکھی جائے تو پرابلم یہ ہے کہ افغانستان میں امن قائم نہیں ہوا، وہاں پر اس وقت معاملات کافی خراب ہیں. وہاں سے بھی ہمارے خلاف کئی طرح کی سازشیں ہوتی رہتی ہیں، وہاں سے بھی ہم پر مختلف طریقوں سے حملے ہوتے ہیں. مشرقی اور مغربی بارڈرز کے اوپر ہمارے جوان آئے دن کسی نہ کسی حملے کا سامنا کرتے ہیں. ہمیں اپنے دفاعی بجٹ کو لازم رکھنا پڑتا ہے کیونکہ اسی میں ہماری بقا ہے اور یہ بہت بڑا سچ ہے جسے ہم لوگوں کو ایکسپٹ کرنا ہوگا. جو لوگ اس وقت یہ باتیں کر رہے ہیں کہ انڈیا کا دفاعی بجٹ پاکستان کے دفاعی بجٹ کی نسبت بہت زیادہ کم ہے، تو ان لوگوں نے یا تو سراسر جھوٹ بولنے کا ارادہ کیا ہوا ہے یا پھر ان لوگوں کو واقعی میں حقیقت نہیں پتا اور ان لوگوں نے سنی سنائی بات کو آگے کر دیا ہے. انڈیا کا دفاعی بجٹ پاکستان کے دفاعی بجٹ سے 8 سے 9% زیادہ ہے. پاکستان کی افواج اس وقت ایک بہت زیادہ لمیٹڈ رقم لے کر، بہت زیادہ لمیٹڈ قسم کا بجٹ لے کر پاکستان کا دفاع کر رہی ہیں، آپ کا اور میرا دفاع کر رہی ہیں. آپ کو یہاں پر پاکستان کی افواج کو کرٹیسائز کرنے کی بجائے ان کا ساتھ دینا چاہیے، ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. پاک فوج کے اوپر جو تنقید کی جا رہی ہے وہ صرف اس وجہ سے کی جا رہی ہے تاکہ پاکستانی عوام اپنی افواج کے خلاف ہو جائیں. پاکستان میں انارکی پھیلانے کی سازش کی جا رہی ہے. خدارا اس سازش کا حصہ مت بنیے گا. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، پاکستان کی حفاظت فرمائے.
فرمائے, ہمارے لیے آسانیاں نازل فرمائے اور ہم لوگوں کو اہل ایمان میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں, اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں. اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور اپنے فیس بک, واٹس ایپ, ٹویٹر, انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا. جزاک اللہ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.